नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। उसके बाद लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी मुकर्रम की बारगाह अक़दस में हदियातन नजरानतन पेश कर रहा हूँ। तो जो अभी महीना गुज़रा मिलादुन नबी का, तो मैं एक सवाल के जवाब में ये 2-4 मिनट आपसे कुछ बातें शेयर करूँगा और उनके बड़े हैवी किस्म के एविडेंस ज़माना माजी में जो मिलादुन नबी मक्का और मदीना शरीफ में होते रहे हैं उनके मैं भी कुछ आपको बताऊंगा और कुछ मैं उसी आलम को के साथ मैं मदीना शरीफ में जो मिलादुन नबी की महफ़िलें घरों में होती हैं उसमें शामिल हुआ हूँ। बड़ी बड़ी महफ़िलें होती हैं, उन्हीं का मैं आपको थोड़ा सा क्लिप भी आखिर में सुनाऊंगा। 2-4 मिनट मैं और उनका बाद में मैं एक क्लिप सुनाऊंगा। उम्मीद है कि अल्लाह पाक मुझे आप कहने की तौफीक अता फरमाए। तो सवाल ये था कि क्या मक्का और मदीना में मिलाद मनाया जाता है, मनाया जाता था? तो जो आजकल के लोग हैं, जो न्यू जनरेशन है, वो तो नहीं ये समझती। वो तो समझती यार मक्का और मदीना में जो कुछ हो रहा है वही हक है, इस्लाम वहाँ से चला है। भाई इस्लाम वहाँ से चला है, लेकिन इस्लाम सिर्फ वहाँ ही नहीं है, और भी लोगों ने इस्लाम को पढ़ा, अल्लाह पाक ने जिसको तौफीक दी है। तो बात यह है कि ज़माना कदीम से ये मिलादुन नबी मक्का शरीफ में, मदीना शरीफ में, हरमैन शरीफैन में मनाया जाता था। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने भी अपने इसमें कमेंट्स लिखा, अपनी किताब में इसका हवाला दिया। तो और भी बहुत सारे मुहद्दिसीन ने इसका हवाला दिया। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा मुख्तसर के ज़माना कदीम से ये मिलादुन नबी मक्का शरीफ और मदीना शरीफ में चलता आ रहा था। 6 जुलाई 1924 को जब ये मौजूदा हुकूमत आई है, ये अहले सुन्नत के मुखालिफ थी, इन्होंने ये सारे काम किए। जन्नतुल बकी के अंदर जितने मज़ारात थे अहले बैत के, जो बड़े बड़े सहाबा इकराम थे, हज़रत उस्मान गनी थे ये, और 17 अहले बैत के मज़ारात थे, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा थी, इमाम हसन थे और भी। तो इन्होंने ये 1924 6 जुलाई 1924 को आखिरी मिलाद शरीफ मनाया। उसके बाद फिर उन्होंने ये काम शुरू किया, मज़ारात गिराए। मक्के शरीफ में, मदीने शरीफ में मज़ारात थे, मजावर थे, सब कुछ था, तो वो ये इन्होंने गिराए। तो उसके बाद दूसरी बात है कि अभी पहले तो ऐसे होता था कि जब भी मिलादुन नबी का महीना 12 रबीउल अव्वल आता था तो पूरा महीना ये अरब खुशियाँ मनाते थे, मक्के वाले भी, मदीना शरीफ वाले भी। तो होता ये था, जो 12 का दिन होता था, रात को जो मदीना शरीफ और मक्का शरीफ का जो अमीर होता था, जैसे इधर गवर्नर है, तो ये 2 दिन पूरे मक्का शरीफ और मदीना शरीफ का खाना उनकी यानी दावत करते थे पूरे शहर की, और पूरा शहर 12 रबीउल अव्वल को ये मिलादुन नबी मनाते थे। जश्न होते थे, तोपों की सलामी होती थी, सारा दिन खाना चलता था, नाते पढ़ते थे लोग, सीरतुन नबी पे बातचीत करते, यार सारे काम होते थे जो पाकिस्तान में होते हैं। फिर जब ये मौजूदा हुकूमत आई है तो इन्होंने 6 जुलाई 1924 को ये काम सारे ख़त्म कर दिए। तो इसके बहुत सारे हवाला जात हैं। तो मौजूदा दौर में भी मैं, एक बहुत बड़े आलम है पाकिस्तान के, तो मैं तो मुस्तकिल सऊदी अरब में होता हूँ, तो ये वहाँ उन्हीं के साथ मैंने मिलके, तो एक बहुत बड़े उहदादार हैं गवर्नमेंट के, उनके घर में भी मिलादुन नबी का जश्न मनाया जाता है। फिर बाद का तो बहुत ज़्यादा लोग हो जाते हैं, तो फिर बड़े बड़े होटल हैं, वहाँ होटलों में भी वो एहतमाम करते हैं। घरों में लोग मक्का शरीफ, मदीना शरीफ में अब भी मिलादुन नबी मनाते हैं, लेकिन खुलेआम नहीं, घरों के अंदर। तो चलो, जैसे भी अल्लाह पाक के प्यारे रसूल का जो भी मोहब्बत का जो भी काम होता है, अल्लाह पाक कबूल करता है, चलो पर्दे में हो या आम हो। तो मैं आज उन्हीं का आपको एक क्लिप भी सुनाऊंगा, और मदीना शरीफ और मक्का शरीफ में कैसे मनाया जाता था मिलादुन नबी ये 1924 से पहले, उसके हवाला जात भी वो आपको बड़ी अच्छी तरह देंगे। तो मैं अभी देखो आपको वो क्लिप सुनाता हूँ पूरे हवाला जात के।
محمد بن جار اللہ ظہیرہ القرشی، ان کی کتاب الجامع اللطیف مکہ اور کعبہ کی تاریخ پر کل کتب اٹھا کے دیکھیے، مکہ اور مدینہ کا میلاد کا جشن موجودہ حکومت جب سے آئی ہے 75 سال 1924 کے بعد بند ہوا ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں جی اصل اسلام تو وہاں سے آیا، اصل اسلام تو عرب سے آیا، مکہ مدینہ سے، وہاں تو مناتے نہیں ہیں تو آپ کیوں مناتے ہیں؟ یہ سوال ذہنوں میں آتا ہے نا۔ سن لو، اسلام آیا تو وہاں سے ہی، مگر ان پچھلے 75 سالوں میں نہیں آیا، 1400 سال پہلے آیا تھا۔ بابا یہ جو میلاد نہیں منایا جاتا، اس مذہب کی عمر 75 سال ہے، اس سے پہلے صدیوں سے حرم کعبہ میں میلاد کا جشن منایا جاتا تھا۔ حتیم اور حرم کعبہ میں کل حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی علماء، قاضی، حکام جمع ہوتے، اور اہل مکہ مشل بردار، فانوس بردار جلوس نکالتے تھے چراغ اٹھا کر، اور مشل بردار جلوس لے کر مکہ کی گلیوں سے گزرتے ہوئے بی بی آمنہ کے گھر پہ جاتا تھا۔ اور مکہ مدینہ میں صرف سمجھ لیں حکومت نے باہر سے بند کیا ہے، گھروں میں اہل مدینہ اہل مکہ آج بھی مناتے۔ میں ہر سال ربیع الاول میں اہل مکہ اہل مدینہ کے میلاد میں شریک ہوتا ہوں اور کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں، مکہ اور مدینہ میں کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں۔ یہ سب عرب بیٹھے ہیں آپ کے سامنے۔ یہ محدث اعظم الشیخ اسعد محمد السعید الساغرجی فقیہ الشام 8 سال تک مسجد نبوی میں حدیث پڑھائی ہے انہوں نے، حرم مدینہ میں محدث 8 سال پڑھایا ہے وہاں۔ یہ حجت ان کی کتابیں دینی مدارس میں داخل نصاب ہیں، مدارس میں۔ یہ ازہر کے اساتذہ میں سے جلیل عالم بیٹھے ہیں، دمشق سے، یہ جامع اموی سے بیٹھے ہیں، یہ ساری دنیا میں میلاد ہوتا ہے، مناتے ہیں۔ صرف اتنا سا حصہ ہے جہاں نہیں ہوتا، کل آٹے میں نمک برابر، باقی ہر جگہ دنیا میں عرب و عجب میں ہوتا ہے۔ یحتفلون بشہر مولدہ ویعملون الولائم المواہب اللدنیا، کل عالم اسلام حضور کا میلاد مناتا ہے۔ ملا علی قاری نے کہا دنیا ساری میلاد مصطفیٰ مناتی، اور فرمایا میں مصر گیا اور پہاڑ کی چوٹی پر بادشاہوں کی ایک محفل میلاد میں خود شریک ہوا۔ امام ابن کثیر لکھتے ہیں، امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں، اور علامہ ذہبی سیر اعلام النبلاء میں لکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی جو صلیبی جنگوں کے ہیرو ہے، ان کا خاندان عظیم الشان میلاد مناتا، اور سلطان صلاح الدین ایوبی کا بہنوئی ان کا شاہ ابو سعید المظفر اتنا بڑا میلاد مناتا کہ 5000 بکرے بھون کے لوگوں کو حضور کے میلاد کی خوشی میں کھلاتے، لاکھ برتن مٹھائی کے، 30,000 تھال، اور زور سے لے کر فجر تک حضور کے میلاد میں نعتیں ہوتی، محفل سما ہوتی، اور ابو سعید مظفر حضور کے میلاد کی خوشی میں وجد و رقص کرتا تھا۔ تو جو بات بتانا چاہتا ہوں، جلال الدین سیوطی نے لکھا کل جہان میں میلاد کا ہونا، ملا علی قاری نے کتاب لکھی، شمس الدین جزری نے لکھی، محدث ابن الجوزی نے لکھی، امام نووی کے شیخ امام ابو شامہ نے کہا، امام ذہبی نے کہا، اس طرح امام شمس الدین ناصر دمشقی نے کہا، ابن حجر اسقلانی نے لکھا، امام قسطلانی نے لکھا، امام نصیر الدین نے لکھا، امام جمال الدین نے لکھا، اور اس طرح امام یوسف بن الشامی نے لکھا، محمد بن یوسف الصالحی الشامی صاحب سیرت الشامیہ نے لکھا، امام ابن حجر مکی نے لکھا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا، امام زرقانی نے لکھا، شاہ ولی اللہ کے والد شاہ عبد الرحیم دہلوی فرماتے میں ہر سال میلاد مناتا، ایک سال پیسے نہیں تھے، ایک سال شاہ ولی اللہ محدث والد، تو میں نے چنے لے کے حضور کے میلاد کی خوشی میں تقسیم کر دیے چنے۔ رات حضور کی زیارت ہوئی، فرمایا عبد الرحیم تیرے چنے بھی ہمیں پہنچ گئے۔ اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی امام الہند شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فیوض الحرمین میں
لکھتے ہیں کہ میں خود مکہ میں محفل میلاد میں شریک تھا. شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں اور دوران محفل میلاد مولد پر میں نے اچانک مراقبے میں نور دیکھا, انوار. میں نے مراقبہ کیا کہ یہ نور کیسا ہے. فرماتے ہیں جب مراقبہ کیا تو پتا چلا کہ دو نور ملے ہوئے ہیں, میلاد مصطفیٰ کے ذکر کا نور اور ملائکہ کا, فرشتوں کا نور جو حضور کی محفل میلاد میں آئے. یہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ, جو مولانا رشید احمد گنگوئی کے شیخ, جو مولانا قاسم نانوتوی کے شیخ, جو مولانا اشرف علی تھانوی کے شیخ, کل علماء جو بند اکابر کے شیخ, حاجی امداد اللہ مہاجر مکی سے پوچھا کہ محفل میلاد کا حکم, کہتے ہیں اس میں برکت ہے, کوئی مانے یا نہ مانے کل اہل حرمین کرتے ہیں, ہمارے لیے حرم مکہ مدینہ کی حجت کافی ہے. اس زمانے ہوتا تھا.